قبل از وقت انتخابات کے لیے تیار ہیں، لیگی قائد وزیراعظم کے بیان پر خوشی سے نہال۔ نواز شریف کہتے ہیں عوام خوش ہیں کہ جلد ان کی جان چھوٹنے والی ہے۔ انہوں نے ایک بار پھر دھاندلی کا الزام لگاتے ہوئے کہا کہ فافن رپورٹ کے مطابق 53 حلقوں میں جیت کا مارجن مسترد ووٹوں سے کم ہے۔ رپورٹ سے ظاہر ہوتا ہے 53 حلقوں میں دھاندلی ہوئی۔ دوسری جانب احتساب عدالت میں دائر ریفرنسز میں نواز شریف نے دفاع پیش نہ کرتے ہوئے بیان میں کہا کہ استغاثہ ان کے خلاف ثبوت نہیں فراہم کر سکا۔ انہوں نے بیان میں استغاثہ سے چند سوالات بھی پوچھے، کیا بیرون ملک جائیداد کا کنٹرول ان کے پاس رہا، بے نامداری کا مقصد کیا ہے، حسن و حسین کے زیر کفالت ہونے کا ثبوت دیں۔